علی پور کے خواجہ جماعت علی شاہ جنہیں حق سے شان ولایت ملی ہے علی پور کے خواجہ جماعت علی شاہ جنہیں حق سے شان ولایت ملی ہے علی پور کے خواجہ جماعت علی شاہ جنہیں حق سے شان ولایت ملی ہے جنہیں حق سے شان ولایت ملی ہے وہ آل نبی تاجدار علی پور ماں فاطمہ کی بابا علی ہے وہ آل نبی تاجدار علی پور ہے ماں فاطمہ کی بابا علی ہے رسول مکرم